سیون زی نیوز میں آپ کا استقبال ہے. اتوار کو قطب شاہی ہیریٹیج پارک کی بحالی تقریب منعقد کی گئی جس میں وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے شرکت کی. اس موقع پر وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا کہ ریاست تلنگانہ چامینار گولکنڈہ قلعہ قطب شاہی مقبرہ رامپا مندر عالم پور مندر کے شاہکاروں کا گھر ہے. آئیے دیکھتے ہیں یہاں کی کچھ جھلکیاں.